बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िर सबात से मैं इकबाल इंजॉय। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक। आज इतवार है और दिन का टाइम ओपन एयर में मैं व्लॉग कर रहा हूँ। आज भी लोकल अपनी सियासत पे बात करेंगे। जिस तरह से आज़ाद कश्मीर के अंदर सियासी हवाले से आप कह सकते हैं कि बिल्कुल करीब है इलेक्शन, अगर हों तो उस सिलसिले में अपने अपने जो उम्मीदवार हैं वो अपने अपने हलकों में अपने अपने लोगों में मीटिंग्स करते हैं, इजलास करते हैं और इस्तकबालिया प्रोग्राम के नाम से जलसों से खिताब भी करते हैं। हल्का वस्ती बाग नाज़रीन, जैसे आप जानते हैं कि ख़ास करके ज़िला बाग के अंदर इस लिहाज से भी लकी रहा है कि हर बार एक नया ऐसा उम्मीदवार हल्का वस्ती बाग से आता है जिसका ताल्लुक होता तो पुरानी सियासी जमातों से है, या नून लीग से होगा, या पीपल्स पार्टी से होगा, या पीटीआई से होगा। लेकिन उसका नया होने का मतलब ये है कि वो या तो पहली दफ़ा इस हलके से लड़ रहा होता है, या उसके पास एक लोगों की उम्मीद होती है कि चलो फलाने ने अगर ऐसा किया या उस उम्मीदवार ने हमारे साथ वादा खिलाफ़ी की तो ये वाला पूरा करेगा। जैसे कई अरसे से हम अगर देखें तो हल्का वस्ती में कमर साहब के बाद तनवीर इलियास है, मुश्ताक मनास है, फिर ज़िया कमर साहब हैं, और अब ब्रिगेडियर रिटायर्ड खान मोहम्मद खान साहब जो मुस्लिम लीग नून में शामिल हुए, जिनका ताल्लुक नारमा बरादरी से है। 76 नंबर 1 उनकी रिहाइशगाह है और वो आजकल सरगर्म है। इस हवाले से बहुत सी चहमगोइयाँ भी हो रही हैं, सवालात भी हो रहे हैं, तजिए तबसरे भी हो रहे हैं कि हल्का वस्ती के अंदर 2 उम्मीदवार मुस्लिम लीग नून के हो जाते हैं। एक मुश्ताक मनास जो किचन कैबिनेट का आप कह सकते हैं कि मेंबर है मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ के साथ, और वो पिछली दफ़ा अपने इलेक्शन भारी अक्सर से जीते हुए भी हैं। और दूसरा जो इलेक्शन था वो उन्होंने समझ के दिलचस्पी नहीं ली, जिसकी वजह से कोई शायद कंप्रोमाइज़ थे, या फिर वही गिव एंड टेकन वाली बात थी। लेकिन ख़ैर, अब जो बात है वो ये है कि मुस्लिम लीग नून के अंदर ब्रिगेडियर रिटायर्ड खान मोहम्मद साहब जो शामिल हुए, तो अब आहिस्ता-आहिस्ता वक़्त के साथ-साथ वो इंतहाई सरगर्म हैं और अपने हलके के अंदर वो अवाम से मिलते हैं। कल उन्होंने अपना जो एरिया था कफरगढ़, जिसके 12 से 13,000 वोट बैंक है वहाँ का, वहाँ अवाम से खिताब किया। उस खिताब में उन्होंने क्या कहा वो मैं आपको उनके ख़ास पॉइंट बताता हूँ। एक बात मैं शुरू में बता दूँ कि ऐसी कोई ख़ास बात नहीं थी जो उन्होंने नई की हो, बातें सारी वही पुरानी थी जो बाकी इससे पहले के भी सियासतदान करते रहे। बात वही है कि अंदाज़ बदल देता है बात को, वरना कोई बात नई बात नहीं होती, बात सारी पुरानी है। लेकिन इसके अंदर पहले मैं आपको उनके कुछ ख़ास पॉइंट बताऊँगा, फिर उसके बाद जो चीधा-चीधा कुछ ज़रूरत अगर महसूस हुई तो मैं उन पॉइंट्स के ऊपर आखिर में एक तजिया, तबसरा या फिर कुछ सवालात हैं, वो सवाल छोड़ूँगा। यहाँ बात फिर वही है कि जो तकरीर चाहे मुश्ताक मनास करे, ज़िया कमर साहब करें, कमर ज़मान साहब करें, सरदार तनवीर इलियास करे, या कनज़ ज़मीर करे, या कोई और करे, तो वो सारी बातें वही हैं जो सब करते हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड खान मोहम्मद खान साहब ने कफरगढ़ के अंदर तकरीर की। उन्होंने स्टार्ट लिया कि आपका जो मकाम है, जो उनके सामने अवाम बैठी हुई थी, उससे उन्होंने खिताब किया कि आपका मकाम मेरी पगड़ी की तरह है। उनके ने एक पगड़ी बड़ा वो तुल्ला सा पहना हुआ था कि पगड़ी की तरह है, मैं आपके लिए आया हूँ। यानी कि जिस तरह से पगड़ी की इज्जत है मेरे नज़र में, इसी तरह से आपकी भी इज्जत है, और मैं आपके लिए आया हूँ, आपकी इज्जत के लिए आया हूँ। वो लोगों से खिताब करते हुए कहते हैं। फिर आगे उनका एक पॉइंट था कि मैं नहीं चाहता कि आप मजलूम बने, मैं नहीं चाहता कि आप उजड़े रहें, मैं नहीं चाहता कि आप किसी के रहम करम पे रहें, मैं चाहता हूँ कि आपका सर फ़ख्र से बुलंद हो। आगे वो कहते हैं कि आपका वक़ार रहे, और फिर उन्होंने एक पॉइंट किया कि ये जो एनटीएस है, इस एनटीएस में राजा फ़ारूक हैदर के साथ उस वक़्त मैं भी शामिल था, या मेरी मुशावरत भी थी, या एनटीएस का जो नफ़ाज़ हुआ था इसमें हमारी भी काविशें थीं। फिर उन्होंने एक एग्ज़ाम्पल दी कि बात उन्होंने नाम नहीं लिया, लेकिन ये किसी ने उनको सुनाया, क्योंकि ये बातें पहले भी बहुत मशहूर थी कि एक शख़्स कहीं इंटरव्यू देने गया, तो इंटरव्यू वाले ने उससे पूछा कि आप ये बताएँ कि ज़िला बाग की कितनी तहसीलें हैं? तो शायद कहीं एग्ज़ैजरेशन होगी, मैंने तो कोई 32-33 सुना था, लेकिन
انہوں نے کہہ دیا خان محمد صاحب نے کہ اس شخص انٹرویو دینے والے نے کہا جی کہ ضلع باغ کی 132 تحصیلیں ہیں، تو جس کے ریفرنس سے وہ انٹرویو دینے گیا ہوا تھا، اور جب انہیں بتایا گیا کہ سر یہ تو بہت معلوماتی بندے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ باقی 132 تحصیلیں ہیں، تو وہ جو ریفرنس والے بندے تھے یا جن کی سفارش تھی، انہوں نے کہا کہ 132 کہے یا 400 کہے، بندہ یہی لگنا ہے اور اسی کو لگائیں گے۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ وہ بندہ جس نے 132 تحصیلیں بتائی تھی آج ایک بڑی پوسٹ پہ موجود ہے۔ اسی سے ریلیٹڈ انہوں نے بات آگے کی کہ میرٹ کا خون ہو رہا ہے اور یہاں پر میرٹ نہیں ہے، میں آؤں گا تو میرٹ کا راج ہوگا اور میرٹ سے ہی سب کچھ ہوگا۔ پھر انہوں نے کہا کہ میری زندگی کی کوئی قیمت نہیں ہے، اگر میری زندگی کی قیمت ہے تو آپ سے ہے، یعنی میں اکیلا کچھ نہیں ہوں یا میری کوئی اہمیت نہیں ہے، آپ ہیں تو میں ہوں، آپ کی زندگی میری زندگی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں اپنی زندگی بہت گزار چکا ہوں، یہ جو زندگی اب میں گزار رہا ہوں یہ بونس پہ ہے، اور اس میں میں نے اب جو میں نے گھومنا تھا، پھرنا تھا، انجوائے کرنا تھا، وہ سارا میں کر چکا ہوں۔ بڑا خاص انہوں نے پوائنٹ تھا جس پہ بہت سوال بھی اٹھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں سیاست میں آپ کی خدمت کے لیے آیا ہوں، میں گھر میں بیٹھنے کے لیے نہیں آیا، میں کرسی کے لیے نہیں آیا، میں آپ کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے آیا ہوں، آپ کے مسئلے حل کرنے کے لیے آیا ہوں۔ یہ انہوں نے ان کے پوائنٹ تھے تقریر کے۔ اور پھر انہوں نے آگے کہا کہ میں آپ کو پولیس کے رحم و کرم پہ یا محکمہ مال کے رحم و کرم پہ، ڈی سی کے رحم و کرم پہ یا انتظامیہ کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑوں گا، باغ میں بدماشیہ راج ہے، یہاں کسی بدماش کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑوں گا، باغ کے اندر یہ جو غریب کی جو عزت ہے وہ بحال کروں گا، اور میرا جو مشن ہے، جو مقصد ہے، وہ باغ سے یہ بدماشیاں، یہ جو راج ہے، یہ ختم کرنے کا میرا پروگرام ہے۔ آگے انہوں نے کہا کہ عزت یاد رکھیں کہ عزت سب کی ہے۔ انہوں نے تمام برادری کے نام لیے، نارما، ملدیال، سودن، راجے، مہاراجے، جتنے بھی تھے وہ سارے انہوں نے نام لے کر کے 30-35 قسم کے نام لیے۔ انہوں نے کہا کہ میں ان قبیلوں کا بندہ ہوں اور یہ سارے قبائل میرے قبائل ہیں، میرے اندر کوئی تفریق نہیں ہے، میں ان سب کی عزت میری عزت ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ کسی کو شک و شبہ ہو کہ میں اسلام آباد جا کر ڈیرے لگا دوں گا، یعنی کہ کسی کو اگر شک ہو کہ میں الیکشن جیتوں گا، الیکشن جیتنے کے بعد پھر اسلام آباد چلا جاؤں گا، میرے ڈیرے ادھر ہو جائیں گے، تو یہ ایسا نہیں ہوگا۔ میری زندگی آپ کے لیے ہے اور آپ کے لیے وقف ہے۔ میں صدقہ جاریہ سمجھ کر سیاست میں آیا ہوں اور یہ صدقہ جاریہ سمجھ کے کرتا ہوں، کسی سٹیٹس کے لیے نہیں آیا، میں کسی ایسی چیز کے لیے نہیں آیا جس کی میرے پاس کمی ہو۔ پھر انہوں نے آگے کہا کہ میرے پاس اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے، باغ کی تمام حدود آگے اسی پہلے مصرے کے ساتھ انہوں نے تھا کہ اگر جب تک زندہ ہوں تو آپ کے ساتھ ہوں، اگر میں ڈیرے ڈالوں اسلام آباد تو پھر آپ وہی جو ایک روٹین ہوتی ہے کہ آپ پوچھ لیں، آپ یہ کر لیں، آپ گلے پکڑ لیں، آپ ایسا۔ انہوں نے کہا کہ میں باغ کی تمام حدود کا صرف نہیں ہوں، باغ کی تمام حدود کا ذمہ دار ہوں، صرف حلقہ وسطی باغ کا نہیں ہوں، اور لوگوں کی عزت اور وقار کو بلند کرنا میرا مشن ہے۔ اور یہ بھی آگے بتاؤں گا کہ یہ اس پوائنٹ پہ بھی میں تبصرہ کروں گا۔ اچھا، انہوں نے کہا کہ لوگ 5%، ایسا نہیں ہو سکتا کہ 5% لوگ 95% پہ حکمرانی کریں، مجھے اگر ایک ووٹ بھی دیا گیا تو میں اس کی قدر کروں گا، ایسا نہیں ہے کہ میں یہ کہوں کہ مجھے جو ووٹ دے اسے چھوڑ کر میں باقیوں کو کروں۔ انہوں نے کہا اس حلقے سے، اس ایریے سے اگر مجھے ایک ووٹ ملتا ہے تو میرے لیے سب کی عزت ہوگی، جن نے مجھے ووٹ نہیں دیا میں ان کی بھی عزت کروں گا۔ آگے انہوں نے کہا کہ زندگی بہادروں کی ہوتی ہے، کیوں سر جھکا کے جئیں، سر اٹھا کر جئیں، ایک ہی بار مرنا ہوتا ہے، یہ جو موت ہے یہ خود زندگی کی حفاظت کرتی ہے، اس طرح سے بہت سی باتیں کی۔ انہوں نے کہا کہ میں نسلیں بنانے آیا ہوں، نسلیں بگاڑنے نہیں آیا، اور اس پہ بھی میں آگے بات کروں گا۔ پھر انہوں نے راجہ نسیم کے 2 بچے جو قتل ہوئے اس پہ بات کی انہوں نے کہ معاشرے کی کیا ذمہ داری تھی اور یہ لوگ اس کنسٹیچوئنسی میں یہ ادھر کیسے گئے، اور ٹیررسٹ کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی۔ پھر انہوں نے کہا کہ صحیح قیادت کا انتخاب کرو گے تو آپ کی نسلیں محفوظ رہیں گی، اور اگر غلط قیادت کا انتخاب کرو گے تو جیسے کہتے ہیں کہ لمحوں کی خطائیں صدیاں سزا بھگتتی ہیں۔ اس پوائنٹ پہ بھی میں آگے آپ سے تھوڑا سا اپنا تجزیہ دوں گا، اور انہوں نے کہا کہ آپ تک ہے کہ آپ قیادت کا صحیح انتخاب کریں، یعنی میں صحیح قیادت ہوں۔ پھر انہوں نے ٹکٹ والے کے حوالے سے بہت سے سوال لوگوں کے ذہن میں تھے، وہ بھی ختم ہو گئے۔ ٹکٹ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ٹکٹ کے بارے میں عوام سے پوچھیں، جمہوریت ہے، جمہوریت میں عوام کی رائے
ज़रूरी होती है। उन्होंने कहा कि मैं खुद से नहीं कहूँगा कि मुझे टिकट दिया जाए, मैं ये क्या कहता हूँ अपनी क़यादत को। क़यादत का मतलब उनका ये था कि मियाँ नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज़, राना सनाउल्लाह, ABCD जितने भी हैं उन सब से वो मुखातब थे कि वो आएँ, देखें और मेरिट पे फ़ैसला करें और जमहूरियत पे फ़ैसला करें कि अवाम क्या चाहती है, किसको टिकट दिया जाए और उसी से वो करें। फिर उन्होंने कहा कि PMLN की जो क़यादत है टिकट के लिए अगर हारने के लिए अगर टिकट देती है तो ठीक है, और अगर जीतने के लिए देती है तो हम सीट जीत कर दिन के 12 बजे उन्हें दे देंगे। और ये जमहूरियत है, जमहूरियत की जो राय है, जमहूरियत का एहतराम करना ज़रूरी है, इस पे भी मैं बात करूँगा। फिर उन्होंने कहा कि हाल ही में गिलगित बल्तिस्तान के उम्मीदवारों से मियाँ साहब ने बात करते हुए ये कहा कि टिकट ऐसे लोगों को दिया जाएगा जो काबिल हों, अवाम में जिनकी पज़ीराई हो। ये बात हुई तो मैं फिर सत्तू पी के सो गया, मुझे कोई फ़िक्र नहीं रही, क्योंकि मियाँ साहब ने खुद कहा कि काबिल लोगों को टिकट दिया जाएगा और उन लोगों को जो अवाम के अंदर जिनकी पज़ीराई हो। आगे उन्होंने कहा कि टिकट भी आपका, जीत भी आपकी। यानी ये अवाम से उन्होंने खिताब करते हुए कहा कि टिकट आपका है और जीत भी आपकी है, आप भी बेफ़िक्र हो जाएँ। फिर उन्होंने कहा कि टिकट का मसला क्लियर हो गया, टिकट हमारा है और मीन्स के अब मेरा, यानी कि खान मोहम्मद खान साहब ने कहा कि टिकट हमारा है, मैं मुस्लिम लीग नून से टिकट लेके आऊँगा और जीत भी आपकी है, हो गया। हाँ, फिर उन्होंने कहा कि PMLN की सारी क़यादत बहुत मैच्योर है, इसमें उन्होंने सबके नाम लिए, नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज़, बाकी वो जो राना सनाउल्लाह है और दीगर जिनसे वो मिले हैं, उन सब के उन्होंने नाम लिए। आगे उन्होंने कहा कि आपने इत्मीनान किया तो दिन की रोशनी में इलेक्शन जीतेंगे, यानी ये क़यादत से बात कर रहे हैं, यानी ये मियाँ नवाज़ शरीफ से कह रहे हैं, मुस्लिम लीग नून की क़यादत से कि अगर आपने इत्मीनान किया तो हम दिन के 12 बजे रोशनी में सीट जीत जाएँगे। वस्ती को अगर टिकट मिला तो शर्की भी हम जितवाएँगे। उन्होंने कहा कि शर्की भी मैं जीतूँगा। आप ये मत समझिए कि मैं सिर्फ़ वस्ती में बात कर रहा हूँ। मैं पब्लिक का आदमी हूँ, इन्फ्लुएंस रखता हूँ। मैंने बहुत अरसा पब्लिक के साथ डीलिंग की है, काम किया है, मैं लोगों की नफ्सियात समझता हूँ। ये अलग बात है कि मैं पहली दफ़ा इलेक्शन लड़ रहा हूँ, लेकिन सियासत को मैं बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ, इसलिए हम शर्की में भी जिताएँगे। अच्छा, उन्होंने फिर कहा कि बाकी जितने ज़हीन लोग हैं इतने पूरे पाकिस्तान के अंदर नहीं हैं, मैंने पूरा पाकिस्तान घूमा है, आप जैसे ज़हीन लोग नहीं मिले जो आप काबिल हैं, इससे कोई यानी आपसे बड़ा काबिलियत वाला यहाँ कोई नहीं है, ये अवाम से उन्होंने कहा। फिर उन्होंने अस्पताल पे भी बात की, तालीम पे भी बात की, जुडिशरी पे बात की, इंसाफ पे बात की। आखिर में उन्होंने ये कहा कि इलेक्शन से पहले अपनी मर्ज़ी के लोग जलाए जा रहे हैं, इसका मतलब ये था उनका कि जैसे इलेक्शन करीब आ रहे हैं, इंतज़ामिया हो गई, SHO, SP, DSP, CDC, डिप्टी कमिश्नर जितने भी हैं, ये सारे लोग अपनी मर्ज़ी के लाते हैं, लेकिन मेरी होते हुए ऐसा नहीं होगा। अगर ऐसा हुआ तो मैं ईंट की मतलब ये का वो कर दूँगा बीच में। खैर, चलें आगे बढ़ते हैं नाज़रीन। मैं थोड़ा-सा अब आता हूँ तज़िये की तरफ, जो इनके ख़ास-ख़ास पॉइंट थे, वो मैं ये नहीं कहता, ये आप सबको मैं एक चीज़ बताऊँ कि मेरा मतलब तनकीद नहीं है, मैं तनकीद नहीं करता। मैं सिर्फ़ ये कह रहा हूँ कि 40 साल से हम मुसलसल ये बातें सुनते आ रहे हैं, यही तकरीर सुनते आ रहे हैं, यही लफ्ज़ सुनते आ रहे हैं, तब्दीली भी नहीं है, सेम एज़ इट इज़, हर एक से यही कुछ सुना है। लेकिन आज तक मुझे अफ़सोस है कि एक लफ्ज़ के ऊपर भी तब्दीली होते हुए नहीं देखी। और फिर हाँ, हर एक कहता है कि पाँचों उँगलियाँ बराबर नहीं है, ये कुछ वो रटे-रटाए जुमले हैं। खान साहब ने कहा कि मेरिट का खून होता है, तो मैं ब्रिगेडियर साहब से कहूँगा कि मेरिट का खून ब्रिगेडियर साहब मैं 70 साल से होता हुआ देख रहा हूँ। यहाँ पे हर शोबे के अंदर मेरिट की खिलाफ वर्जी होती है, छोटी चपरासी से लेकर जहाँ पर मैनेजर या ACDC लगने तक मेरिट की खिलाफ वर्जी है। 70 सालों में, चलें 70 को भी छोड़ें, 50 में, 30 में, 40 में, कोई एक दौर ऐसा बता दें जिसमें मेरिट की बाली हुई हो। हर शख्स जो आता है वो ये कहता है कि मेरिट वो है जो मैं चाहता हूँ, मेरिट वो है जो मेरी मर्ज़ी है, मेरिट वो है जो मैं समझता हूँ। वो उसके नज़र में उसका यानी मेरिट होता है। तो मेरिट आप कैसे बहाल करेंगे? NTS करेंगे, PSC करेंगे, या जो भी सिस्टम लाएँगे उससे मेरिट बहाल होगा। राजा फारूक अब्दुल साहब और मुश्ताक नवाज़ साहब भी आए थे, NTS लेके आए थे। सिर्फ़ पहला NTS के अंदर टीचरों की तकर्रियाँ हुई, जब पता चला कि तमाम अदर बरादरीज़ के लोग टीचर लग गए, तो फिर उन्होंने ठप करके NTS को बंद कर दिया, या फिर उसके अंदर कोई हेर-फेर कर दिया, उसके बाद NTS नहीं आया। चलें, आप अगर कहते हैं, मुझे नहीं समझ आती कि कैसे आप इसको बेहतर करेंगे। बाकी तो बदमाशी का राज है, बदमाशी ख़त्म होगी तो यहाँ जो पावर, अच्छा खान साहब, बदमाशी हर दौर में बाग के अंदर नहीं बल्कि पूरे मुल्क के, पूरे इस खित्ते के अंदर बदमाशी रही है।
فرق سے یہ ہے کہ ایک بدماش کمزور ہوتا ہے، نیا جو پاور میں آتا ہے وہ بدماش بن جاتا ہے، وہ پاور میں آتا ہے وہ بدماش بن جاتا ہے۔ بدماش کا مطلب کہ اس کا سسوخ ہوتا ہے، تھانے کی کچہری میں اس کے اندر اتنا اثر ہو جاتا ہے کہ پھر وہ اپنی مرضی چلاتا ہے۔ جو عام آدمی ہے ہماری طرح کا، وہ پسا ہوا ہی رہتا ہے، اس کے لیے آپ بھی بدماش ہیں، اس کے لیے دوسرا بھی بدماش ہے، اس کے لیے تیسرا بھی بدماش ہے، یہ ساری چیزیں۔ آپ نے کہا جی میں قبیلوں کا، سب قبیلوں، تمام قبیلوں کا بندہ ہوں، سب کی عزت میری عزت ہے۔ یہ تو میرا چیلنج ہے کہ جو تعصب ہے، جو قبیلائی ازم ہے اس کشمیر کے اندر اور خاص کر کے باغ کے اندر، یہ اتنا صلاحیت کر چکا ہے کہ کسی کی، میں کہتا ہوں کہ وہ جو کہتے ہیں کسی کا باپ بھی اس کو ختم نہیں کر سکتا۔ اس تعصب کو خان صاحب آپ کیا ختم کریں گے؟ ماں کی گود سے لے کر معاشرے تک، محلے سے لے کر گاؤں تک، گاؤں سے لے کے اسکول تک، اسکول سے لے کے کالج، یونیورسٹی تک، یونیورسٹی سے لے کر کاروبار تک، کاروبار سے لے کر نوکریوں تک، انسان کی قبر تک اس معاشرے کے اندر تعصب سکھایا جاتا ہے، قبیلائزم سکھایا جاتا ہے، برادریزم سکھایا جاتا ہے۔ کسی کو شک ہو تو وہ آئے، میں اس کو 1000 ایسی اگزامپل دوں گا کہ یہاں پر نظام چلتا ہی تعصب کے اوپر ہے، برادری کے اوپر ہے، تو پھر آپ کہاں سے ختم کریں گے؟ بہرحال چلیں، آپ نے کہہ دیا تو بہت شکریہ، لیکن یہاں پر میرٹ کی خلاف ورزی برادریزم پہ کی بنیاد پہ ہوتی ہے، انصاف اس پہ ہوتا ہے، یہاں پر جو کچھ ملتا ہے وہ اسی پہ ہوتا ہے، عزت اس برادریزم کی، برادری کے بیس پہ ہوتی ہے۔ تھانہ کچہری میں کل کی بات بتاتا ہوں، کل جھگڑا ہوا، جو غریب تھے، پس ہوا طبقہ تھا، ان کے ساتھ کیا ہوا، نام اس لیے نہیں لیتا کہ ابھی پھر بات آگے لمبی ہو جاتی ہے۔ اچھا، باقی تمام حدود کا ذمہ دار ہوں، بستی باغ کا ہی نہیں۔ یہ جو اشارہ تھا یہ خان صاحب کا وزیر اعظم بننے کی طرف تھا، کیونکہ باتیں یہ بھی چل رہی ہیں اب آپ کے حلقے میں، آپ کی طرف سے جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں ہارون رشید نے کہہ دیا کہ جی اگلا جو وزیر اعظم ہوگا وہ بریگیڈیئر خان محمد خان ہوگا، اور اس کے بعد پھر سعید انقلابی صاحب بھی، باقی بھی سب یہ تشہیر کر رہے ہیں کہ آپ وزیر اعظم ہوں گے۔ تو یہ جو آپ پورے باغ کی حدود کے ذمہ دار کی یہ ہلکا سا اس طرف اشارہ بھی ہے کہ شاید میں اس طرف آؤں گا۔ چلیں، آپ بھی وزیر اعظم بنے، ہمیں سے، آپ کے بننے سے نہ بننے سے ہمیں کوئی فرق، مطلب کوئی وہ نہیں ہوتا، سارے اسی طرح سے آئے اور کہہ کے چلے گئے۔ اچھا، لمحے غلطیاں کرتے ہیں، صدیاں بھگتی ہیں، اس میں آپ نے بات بالکل صحیح کی۔ اس کا آپ خود وکٹم ہے، اس کے اندر جو نارما برادری ہے وہ صدیوں کی سزا کاٹ رہی ہے، اس لمحوں کی غلطی کی سزا کاٹ رہی ہے۔ جو وقاص نسیم تھا، کیا کسی سے کم صلاحیت تھی؟ اس کا بولنا، اس کی بہادری، اس کا نالج، اس کا علم، اس کی سیاست کے اندر انفلوئنس، بچوں کے ساتھ، جن بچے مین کے عوام کے ساتھ اس کی جو رکھ رکھاؤ تھا، جو عوام کے اندر دسا ہوا تھا، کیا ہوا اس کے ساتھ؟ کسی کو نہیں پتا، مطلب سب کو پتا ہے۔ تو پھر جب آپ یہ غلطیاں کریں گے کہ میرے علاوہ کوئی اور نہیں، اور وقاص نسیم جیسے بہادر، باصلاحیت، ہونہار اور خطے کے آنے والے وقت کے لیڈر کو جب آپ یہ سزا دیں گے تو پھر یہی ہوگا، صدیاں تو کاٹیں گے۔ ٹکٹ کے بارے میں آپ نے کہا کہ عوام سے پوچھو، جمہوریت ہے، عوام جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے۔ بڑے دکھی دل سے کہوں گا خان صاحب کہ پاکستان کے اندر آپ کا فیصلہ پی ایم ایل این جناب میاں نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز کرے گی تو پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف، کیا اس کے لیے جمہوریت نہیں ہے؟ کیا اس کے لیے قانون نہیں ہے؟ کل دیکھ لیں جو مظفر آباد میں پی ٹی آئی کا جلسہ ہوا، کس طرح سے جلسہ تھا اس خطے میں، جس میں جو سارے لوگ برادریوں کے پیچھے پڑتے ہیں، کس طرح سے رہائی کی نعرے لگ رہے تھے، ڈی چو کے نعرے لگ رہے تھے، جیل جانے کے نعرے لگ رہے تھے۔ تو یہ جمہوریت صرف آپ کو ٹکٹ مل جائے تو آپ کہیں گے کہ ہماری جماعت میں جمہوریت ہے، کسی اور کو مل جائے تو آپ کہیں گے کہ نہیں، جمہوریت نہیں ہے، میرے ساتھ دان لی ہوئی۔ اور اس طرح سے اور بھی بے شمار تھی، ولاگ لمبا ہو رہا ہے، اور میں انشاءاللہ چلیں اگلے کسی پھر سے وہ کروں گا کہ یہاں پر آپ نے راجا نسیم کے بیٹوں کی بات کی، اس پہ بھی بڑی دکھیا بات ہے، اس پہ ابھی شاید نہیں بات کر سکتا، پھر بات کروں گا کہ قانون کس لیے ہے۔ اگر وہ بقول آپ جیسے جو قانون کے وہ ہیں کہ جی دہشت گرد تھے تو قانون کیوں، کس لیے؟ آپ کہاں تھے اس وقت؟ کیوں نہیں آپ نے بچایا؟ آپ نے کیوں نہیں ان کی ضمانت دی؟ کیوں نہیں اسے کہا کہ میں ہوں نہ ساتھ، آپ آئیں میرے ساتھ؟ چلے چھوڑے اس بات کو، لیکن خیر، تو یہ تھی وہ جناب بریگیڈیئر ریٹائرڈ خان محمد خان صاحب کی تقریر، خطاب جو انہوں نے کفر گڑھ میں کل عوام سے کیا، اور اس سے یہ پتہ چلا کہ ٹکٹ بقول ان کے کہ ان کو ملے گا، اور پھر آگے یہ کہ وہ وزیر اعظم بھی بنے گے،
اور پھر باقی وہ ساری وہی باتیں تھیں جو ماضی میں ہوتی رہیں۔ پھر اب دیکھتے ہیں کہ مشتاق ناز کہاں جائیں گے، مشتاق ناز کا کیا سٹیٹس ہے، مشتاق ناز کہیں کوئی تقریر کریں کسی جگہ پہ تو پتہ چلے، ان کی چھوٹی چھوٹی پوسٹیں آتی رہتی ہیں تو قیادت فیصلہ کرے گی، فلانا کرے گی، تو یہ چیزیں ساری ہوتی ہیں۔ میں میرے خیال میں شاید بریگیڈیئر صاحب ملے ہوں میاں صاحب سے، کوئی تسلی دی ہو، تو چلیں سیاست کے اندر کہتے ہیں کہ عرف آخر بھی کچھ نہیں ہوتا اور سیاست کے اندر سب کچھ جائز ہوتا ہے، تو پتہ نہیں پھر تسلیاں دینے کے لیے کیا ہوتا ہے۔ میرٹ شاید نون لیگ کے اندر تو میرٹ یہی ہے کہ جو چاپلوسی کرتا ہے، جو پالش کرتا ہے، جو خدمت کرتا ہے، جو تعریف کرتا ہے، ان کا تو میں نے یہی میرٹ دیکھا ہے۔ باقی قابلیت کے حساب سے یا کسی کارکردگی کے حساب سے اگر میرٹ ہو تو پھر میں نہیں کچھ کہتا۔ تو شاید خان صاحب کی نظر میں، یعنی بریگیڈیئر محمد خان صاحب کی نظر میں شاید میرٹ کا ان کی بھی اپنی وہ الگ سے تعریف ہو، لیکن ابھی تک مجھے یہ نہیں پتا کہ ہر ایک کہتا ہے کہ میرٹ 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 میرٹ، وہ میرٹ کیا ہے کوئی پتہ نہیں ہے۔ برادری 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 کہاں سے ختم ہوگی کوئی پتہ نہیں ہے۔ انصاف انصاف انصاف، اور سب وہی 70 سال سے ظلم چلا آ رہا ہے، دیکھتے ہیں کیسے ختم ہوگا۔ اجازت دیں کسی کا کوئی سوال ہو، کوئی کسی نے سوال پوچھنا ہو، کوئی تنقید ہو تو آپ کمنٹس میں ضرور مجھ سے پوچھیے گا، میں اس پہ بھی ولاگ کروں گا۔ ایک بار جن جو کہ اجازت دیں، اللہ حافظ۔